دول رضا اور پڑے اس بلا میں میری بلا میں تو گدا ہوں اپنے کریم کا میرا دین پا رہا ہے نانے عام دام برسر مطلب رسول پاک کی محبت یہ انسان کو سجاتی ہے سوارتی ہے تکبر دور کرتی ہے آجزی پیدا کرتی ہے یہ روح کا وضو کراتی ہے جب حضور کی محبت میں لوگ روتے ہیں تو پھر انسان کا دل صاف ہو جاتا ہے نبی پاک کی محبت انسان کو آداب کا پابند کرتی ہے وہ نعت کے ساتھ وابستہ ہو جاتا ہے مسجد کی صفائی کرنا اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے حضور سے محبت ہوتی ہے تو بہانے نہیں کرتا بندہ کہ اب میں رمضان سے نماز شروع کروں گا حج کر کے آؤں گا تو نیک بنوں گا داڑھی رکھوں گا تو لوگ کیا پھر یہ بہانے ختم ہو جاتے ہیں اس لیے کہ محبت عمل کرنا آسان کر دیتی محبت آسانی پیدا کرتی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا تھا کہ آپ سب سے زیادہ راضی کب ہوئے حدیث بخاری مسلم میں بھی ہے پر کنز المال عرض کر رہا ہوں وہاں تفصیل زیادہ ہے حضرت ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کسی نے پوچھا راضی کب ہوئے انسان بڑی دفعہ راضی ہوتا ہے نا جب مسلمان ہوئے تھے تب بھی بڑے راضی ہوئے ہوں گے جب اللہ نے بیٹا دیا تھا تب بھی بڑے راضی ہوئے ہوں گے اور پھر اللہ نے انہیں امیر المومنین بنایا یہ سارے وقت ہوتے ہیں نا خوشی کے کا راضی کب ہوئے تو صدیق اکبر بیٹھ گئے فرمانے لگا بتاتا ہوں کہ بتائیے فرمانے لگے اس دن بڑا ہی راضی ہوا تھا جس دن میں نبی پاک کو مکے سے مدینے لے کے جا رہا تھا صلی اللہ علیہ وسلم میں بڑا راضی ہوا کہ کس طرح تو حضرت صدیق اکبر فرماتے ہیں جب ہم مکے سے مدینے جا رہے تھے تو گرمی زیادہ تھی میں نے دیکھا کہ حضور کو پسینہ آ رہا ہے اور پسینے کے قطرے میں نے چہرے پر ٹپکتے دیکھے فرماتے میں پریشان ہو گیا کہ کوئی ٹھنڈا سایہ ملے تو میں حضور کو تھوڑا آرام کراؤں آمد. فرماتے ہیں دائیں بائیں دیکھا کوئی چیز نظر نہ آئی ایک پڑھا پہاڑ کی ڈھلان تھوڑی جھکی ہوئی تھی میری نظر پڑی تو میں نے عرض کی یا رسول اللہ اگر اجازت دیں تو دیکھا ہوں حضور نے فرمایا دیکھ لو کہتے میں گیا اور اپنی پگڑی کھول کے میں نے اس جگہ کو صاف کیا آمد. پھر میں نے وہاں اپنی چادر بچھائی عرض کی حضور تھوڑی دیر آرام کر لیں بھائی یہاں لوگ کہتے ہیں تعلیمات کی بات کرو نماز روزہ حج زکت کی بات کرو اور جب تک ذات سے پیار نہیں نہ ہوتا بندہ بات بھی نہیں مانتا یہ محبت مصطفیٰ ہوگی تو سارے کام آسان ہو جائیں گے عشق رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آسان کر دے گا جینا اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں عشق تیرے صدقے جلنے سے چھٹے سستے جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے میں دیکھ کے آیا سایہ آپ فرماتے ہیں پھر میں نے عرض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی دیر آرام کریں کہتے ہیں حضور لیٹ گئے تو میرے دل میں خیال آیا کہ کو ٹھنڈی چیز ملے نا تو مصطفیٰ کریم کو پیش کروں کہتے ہیں دائیں بائیں دیکھا تو ایک چرواہا بکریاں چرا رہا تھا اس سے میں نے کہا کہ دودھ دے دو گے تھوڑا سا وہ کہنے لگا کہ اگر آپ ڈیرے پہ مانگتے تو تین دنار یہاں چار دینار کا آپ فرمانے لگے میں نے تو سوچا تھا تو بہت بڑی قیمت مانگے گا صرف چار دینار کہتے ہیں اسی وقت دیا میں نے اسے کہا کہ پانی کہاں ملے گا ذرا دیکھنا یہ یہ صحابہ روایت کر رہے ہیں محدثین قبول کر رہے ہیں جرا و تعدیل کے بعد اپنی کتب میں لا رہے ہیں اس کا مطلب ہے یہ بھی دین کی اصل ہے اس کا مطلب ہے یہی بنیادی دین ہے جو ہمارے محدثین نے ہم تک پہنچایا میرے رسول کریم علیہ السلام کے غلاموں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں نے کہا کہ پانی کہاں ملے گا وہ کہنے لگا پانی بڑی دور ہے میں نے کہا کتنی دور ہے کہنے لگے وہ پہاڑ کے پیچھے میں نے کہا سفر نہ بتا بس تو رستہ بتا اس لیے کہ جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی پھر کھلتے ہیں غلاموں پہ اسرارے شہنشاہی بتا جانا کہاں ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کہتے اس نے کہا پہاڑی کے پیچھے کنواں فرماتے ہیں میں دوڑا گیا لکڑی کے پیالے میں وہاں سے پہلے میں نے ہاتھ دھوئے پھر میں نے پیالہ دھویا پھر پانی بھرا پھر میں تیزی سے واپس آیا آ کر کے میں نے اس چرواہے سے کہا یار اس طرح کرو پہلے اپنے ہاتھ دھو لو پھر بکری کے تھن دھو لو پھر مجھے دودھ دھو دو کہتے مجھے کہنے لگا بڑے صاف ستھرے لگتے ہو بڑے نفیس ہو اور میں نے کہا یار میری بات نہیں جن کے لیے لے کے جانے انہیں اللہ نے بڑا پاک صاف پیدا فرمایا جن کے لیے لے کے جانے ان کی بڑی شان ہے جناب ابو بکر صدیق فرماتے ہیں اس نے مجھے کہا تو خود ہی دھو لے فرماتے ہیں میں نے پہلے بکری کے تھن دھوئے پھر دودھ دھویا شدید گرمی پھر وہ پیالہ لے کے میں کنویں پہ گیا پھر وہاں سے پانی نکالا پھر میں نے اس کو رکھ کے پیالے کو اس پانی میں ٹھنڈا کیا جب دودھ ٹھنڈا ہو گیا تو میں اب آ رہا ہوں آہستہ آہستہ اس لیے چل رہا ہوں کہ دودھ گر نہ جائے اور پریشان اس بات میں ہوں کہ دیر ہو گئی تو دوبارہ گرم نہ ہو جائے آپ فرماتے لا کے میں محبوب کی بارگاہ میں حاضر ہوا تو حضور کی آنکھ مبارک لگی ہوئی تھی اب دل میں خیال آیا جگا میں سکتا نہیں اور اگر حضور دیر سے اٹھے تو پھر گرم ہو جائے گا کہتے ہیں ابھی میں کھڑا ہوا ہی تھا کہ میرے مصطفیٰ نے آنکھیں کھول دی سبانتا. رسول کریم علیہ السلام نے آنکھیں کھولی حضرت ابو بکر صدیق فرماتے ہیں گھٹنوں کے بال بیٹھ کر جب میں نے وہ دودھ کا پیالہ مصطفیٰ کو پیش کیا اس پردیش میں اس سفر میں جب دائیں بائیں کوئی اور نہیں تھا جب وہ میں نے پیش کیا نا حضور نے پہلے تین گھونٹ پیئے فرمانے لگے ابو دردہ جب وہ تین گھونٹ پی کے میری طرف دیکھ کے حضور مسکرائے نا تو میں کھل کے رویا آہ آہ میں کھل کے رویا اور فرماتے ہیں جب نبی پاک نے وہ سارا دودھ پی لیا اور حضور نے فرمایا نا مجھے بڑا اچھا لگا ہے تو فرماتے ہیں ابو دردہ میں اس دن اتنا راضی ہوا اتنا راضی ہوا کہ نہ اس سے پہلے کبھی ہوا تھا نہ اس کے بعد کبھی ہوا ذات رسالت کے ساتھ صحابہ کا جو تعلق ہے نبی پاک کی ذات کے ساتھ یہ نا اکل مند آدمی بیچارہ سارے زندگی بیعش ہی کرتا رہتا ہے میں نے دیکھیں ساری زندگی حضرت ملا رومی فرمایا کرتے تھے اللہ نے لوگوں کو عقل دیا استعمال کرنے کے لیے پر لوگ ساری زندگی عقل کے ہاتھوں استعمال ہوتے رہے عقل مندوں کا مرشد بھی کوئی نہیں ہوتا کئی میری طرح کے پڑھے لکھے ہوتے ہیں ان کا بھی پیر کوئی نہیں ہوتا وہ خود ہی بہت بڑے پیر ہوتے ہیں کوئی نہیں جس سے رہنمائی دے اس لیے کہ وہ نفس اتنا موٹا ہو جاتا ہے کہ کسی جگہ نہ پیار کرنے دیتا ہے نہ محبت کرنے دیتا ہے چار پیسے آ جائیں تو اس آدمی کا بھی کوئی رہنما نہیں ہوتا اس لیے کہ اب خود سارا کچھ ہو جاتا ہے بھائیو رسول پاک کے غلاموں نے جب مصطفیٰ کریم کی باری آئی تو عقل نبی پاک کے قدموں پہ قربان کر دی پھر انہوں نے دائیں بائیں ادھر ادھر نہیں دیکھا کبھی نہیں کوئی سوال کوئی جواب کبھی ادھر ادھر نہیں گئے سیدھا ذات رسالت کے ساتھ پیار پڑھیے یہ روایت تو مشکات میں بھی ہے تبرانی میں بھی ہے سولہ حدیبیہ کا معاہدہ لکھا جا رہا تھا توجہ ہے میرے دوستوں ہم ویسے ساری زندگی یہی سنتے رہے ہیں کہ المرف حل ادب حکم ادب پہ فوقیت رکھتا ہے سنا یہی ہے لیکن سلا حدیبیہ کا معاہدہ لکھا جا رہا تھا لکھنے والے تھے مولا علی شیر خدا سبحان اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی لکھ رہے تھے حضور نے فرمایا لکھو لکھا حضرت علی نے پہلی عبارت لکھی تو لکھا محمد الرسول اللہ صلی اللہ وسلم اور قریش مکہ کے درمیان معاہدہ جب لکھا نا محمد الرسول اللہ صلی اللہ ہو تو ابو سفیان بول پڑے کہنے لگے جی آپ محمد ابن عبداللہ لکھیں کیونکہ ہم ماذا اللہ ہم رسول اللہ تو مانتے نہیں یہ مان جائیں تو جھگڑا ختم محمد ابن حضور محمد ابن عبداللہ بھی ہیں نا اور محمد الرسول اللہ بھی ہیں امام زرکانی کہتے ہیں نبی کریم علیہ السلام میں نے فوراً حضرت علی سے علی اس طرح کرو رسول اللہ کاٹ کے نہ تو ابن عبداللہ لکھ دو حضرت مولا علی شیر خدا خاموش ہو گئے سنا ہم نے یہی ہے ساری زندگی کہ حکم فوقیت رکھتا ہے لیکن حضرت علی خاموش ہو گئے حضور نے دوسری دفعہ کہا علی رسول اللہ کاٹ کے نہ تو محمد ابن عبداللہ لکھ دو حضرت مولا علی شیر خدا خاموش ہیں تیسری دفعہ جب حضور نے کہا تو امام زورکانی کہتے قلم نیچے رکھا حضرت علی نے ہاتھ باندے اور آنکھوں میں آنسو آ گئے میں مجبور ہوں مجھے رسول اللہ لکھنا تو آتا ہے پر کاٹنا نہیں آتا حضور میں میں یہاں مجبور ہوں حضور میں مجبور ہوں لکھنا آتا ہے پر کاٹنا بھائی سوال اٹھتا ہے نا کہ لکھنا آتا ہے تو کاٹنا کیوں نہیں آتا لیکن پندرہ سو سیابا موجود تھے کسی نے اعتراض نہیں کیا کہ حکم دے رہے ہیں لکھو کیوں نہیں لکھ رہے جہاں وہ مفتی ہوتا نا وہ بی کام ایم کام ایم نیسی تو فٹا فٹ درس دیتا مولانا آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں حضور نے کہا تو ویسے کریں اور میرے بھائی جب محبت ہوتی ہے نا ایک شعر ہے خواجہ غلام فری صاحب کا اگر آپ کی سمجھ میں آئے تو بڑی اچھی بات ہے نہ آئے تو پھر بھی بڑی اچھی بات ہے اگر سمجھ میں آئے تو کیا بات خواجہ غلام فری صاحب کہا کرتے تھے تن تندور ہڈاں دا بالن تیسی ہاں وانال نال تپایا کپ کپ مکیاں پیڑے عشق پلے تھن لایا دا سالن من دی ہانڈی تے لون دا دا پایا غلام فریدا ساری تینو اجے یقین نہیں آیا غلام فریدا وے میں ساری تیری تینو اجے یقین نہیں آیا حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ لگے حضور کاٹا بولیے کاٹا پتہ نہیں یا رسول اللہ لکھا ہوتا ہے تو لوگ کیسے کاٹ لیتے ہیں یا رسول اللہ لکھا ہوتا ہے کاٹ دیتے ہیں کیسے کاٹ دیتے ہیں خدا بہتر جانے مولا علی سے تو نہیں کاٹا گیا حضرت علی شیر خدا فرمانے لگے نہیں کاٹا جاتا میرے مصطفیٰ کریم کے غلاموں اب یقین کرو پاکستان میں پانچ لاکھ کے قریب ہے نفسیات کے مریض عقل کے گھوڑے دوڑا دوڑا کے لوگ پاگل ہو گئے علامہ اقبال جیسے لوگ تڑپتے تھے آخری عمر میں کہتے تھے خیرت کی گتھیاں سلجھا چکا یا رب مجھے صاحب کر دے اللہ مجھے مجنون کر دے نبی پاک عشق میں میں نہیں میں نہیں مزید فلسفہ منتا. کدر نہیں جانا چاہتا مجھے دیوانگی دے رسول اللہ کی محبت کی میں نہیں جان یہ جو لوگ دیوانے تھے نا یہ بڑے اچھے تھے اب تو بحث ہی رہ گئی ہے عمل ختم ہو گیا ہے اب بحث رہ گئی جس کو پینتیس سال ہو گئے نا میلاد مناتے وہ بھی ہر سال آ کے پوچھ لیتا ہے کہ جائز تو ہے نا منانا میں کہتا ہوں خدا کے بندے پینتیس سال سے تو منا رہا ہے اب تو یہ پوچھا کر کہ میں کتنا درود پڑوں محفل میلاد پہ آپ تو یہ کہا کر کہ وضو کس طرح کرنا ہے میلاد کا لنگر پکانے کے ابھی تک سوال کر رہے ہو محبت کرنے والے کر کے گزر گئے تو ابھی تک بحث کر رہا ہے اور بہت ساری ایسی چیزیں تھیں جو سیابا کی سمجھ میں نہیں آتی تھی لیکن چونکہ سامنے رسول اللہ کی ذات تھی جب محبت ہوتی ہے تو محبت بحث نہیں کرتی محبت پیار کرتی ہے देशा محبت ہمیں غلام نبی پاک ایسے ہی ہے نا جی کسی سے کہنا داڑھی داخلہ بحث شروع کر دیتا ہے کہنا میں اجے نیک نہیں میں کہتا ہوں یہ حضور کو کہنا چاہیے تھا نا کہ جب پورا نیک بنے تب رکھے تو نے کیوں بحث شروع کی داڑھی حضور نے رکھی ہے نا لہذا ہم نے انشاءاللہ تو کہہ دیں وعدہ نہیں لے رہا حضور نے رکھی ہے نا ہمیں اس سے غرض ہے کہ اچھی لگے یا نہ لگے غلام کا کام غلامی کرنا کہ بحث کرنا حضور نے کہا سچ بولو دکان چلے چاہے ہم نے کیا کرنا ہے بولیں یہ بحث ہے حضور نے کہا بیویاں پردہ کریں اب ہمارے گھر میں وہ بیوی رہے گی جو پردہ کرے گی جو نہیں کرے گی وہ ہمارے گھر میں رہ سکتی کیونکہ ہم نبی پاک کے غلام ہیں ہم رسول اللہ کے غلام ہیں صلی اللہ ہو امام احمد بن اب رحمت اللہ علیہ بازار گئے تو غلام خرید کے لائے آپ نے فرمایا تیرا نام کیا ہے تو وہ کہنے لگا حضور غلاموں کا نام نہیں ہوتا آپ کسی کو بھی آواز دیں گے تو میں سمجھوں گا مجھے ہی بلا رہے ہیں آپ فرمانے لگے تو کھائے گا کیا کہنے لگا حضور غلاموں کے نخرے نہیں ہوتے جو ٹکڑا بچ گیا نہ ڈال دینا چوب کر کے کھا جاؤں گا فرمایا یہ حجرے ہیں کو کمرہ پسند کر لے کہنے لگا حضور غلاموں کے نخرے نہیں ہوتے آپ جہاں اشارہ کریں گے میں سو جاؤں گا امام صاحب فرماتے ہیں مجھے وجد ہو گیا میں تو رونے لگا میں نے کہا اٹھو یار سینے سے لگ تو غلام بننے کے قابل تو نہیں تو تو آقا بننے کے قابل ہے بابا بل شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ نے تبصرہ کیا اس موضوع پر بابا صاحب بابا صاحب کہتے ہیں کہ ایک ایک لکمہ ڈالتے ہو کتے کو کتا ہمارا غلام ہوتا ہے نا ہم مالک ہوتے ہیں اس کے ایک لکمہ ڈالتے ہو اور دوسرا لکمہ وہ مانگے نا دوسری روٹی تو جوتے مارتے ہو خود رات کو پنکھے کے نیچے سوتے ہو وہ بچارہ ساری رات پیرا دیتا ہے اور صویرے جا کے کسی درخت کے نیچے روخ کے نیچے سو جاتا ہے آپ فرماتے ہیں کہ جس کا تو مالک ہے تو اپنا احسان دیکھ اور اس کی نوکری دیکھ اور جو تیرا مالک ہے اس کا احسان دیکھ اور اپنی ڈیوٹی دیکھ ਕੁਤਬਾ ਨੇ ਕੀ ਕਹਤੇ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਕਹਤੇ ਰਾਤੀ ਜਾਗੇ ਤੇ ਸ਼ੇਖ ਸਦਾਵੇਂ ਤੇ ਰਾਤੀ ਜਾਗਦੇ ਕੁੱਤੇ ਤੈਥੋਂ ਉੱਤੇ ਮਾਲਿਕ ਦਾ ਦਰਮੂਲ ਨਾ ਛੱਡ ਦੇ ਭਾਵੇਂ ਮਾਰੋ 100 100 ਜੁੱਤੇ ਤੈਥੋਂ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਬੁਰਕੀ ਦਾ ਕਦਰ ਪਛਾਨਨ ਭਾਵੇਂ ਮਾਲਿਕ ਹੋਵਨ ਸੁੱਤੇ ਤੈਥੋਂ ਉੱਤੇ ਰੁੱਖਾ ਸੁੱਖਾ ਖਾ ਦਿਨੇ ਜਾ ਰੁੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਸੁੱਤੇ تیتھوں کتے اٹھ بلیا چل یار لے نہیں تے بازی لے گئے نہیں کتے اٹھ بلیا چل یار لے نہیں تے بازی لے گئے وہ تو آگے گزر جائیں گے اس طرح اور تو اشرف المخلوقات ہے تھوڑا خیال کریں ایک سیابی تھی حضرت ابو جندل رضی اللہ تعالی ہماری محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم بحثوں میں رہ گئی بحثوں اتنے کمزور ہیں ہم کہ آج تک بحث کر رہے ہیں آج تک کہ حضور پہ درود کون سا پڑھنا چاہیے خدا کے بندے جس کو محبت ہوتی ہے نا وہ بحث نہیں کرتا وہ درود پڑھتا ہے درود و سلام پڑھنے والے کم ہیں مسئلہ پوچھنے والے زیادہ ہیں آپ یقین کریں یا رسول اللہ کا نعرہ لگانے والے جوش کے ساتھ وہ تو چند ملتے ہیں علاقے میں اور اس پر دلائل لینے والا سارا شہر ہے خدا کا خوف کریں عمل کریں دین کو بحث کرنے نہیں آیا کہ ہر موضوع پر بحث کریں فیس بک پہ اپنی رائے کا اظہار کریں دین بحث کے لیے نہیں آیا اسے موضوع بحث نہ بناؤ یہ عمل کرنے کے لیے اس پر عمل کریں حضرت ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ نو حضور حدیبیہ تک تشریف لائے نبی کریم علیہ السلام ادھر سے حضرت ابو جندل جو تھے یہ وہ دلیر سے آبی تھے کہ ان کے والد انہیں زنجیروں سے باندھا ہوا تھا ہاتھ میں بھی زنجیریں تھیں پیروں میں بھی زنجیریں تھیں اور ان کا باپ روز ڈنڈوں سے مارتا تھا انہیں پتہ چل گیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ حدیبیہ تک آ گئے حضرت ابو جندل کمرے میں قید تھے باپ اور بھائی نے قید کیا ہوا تھا انہوں نے نا اپنا سر مار مار کے نا کھڑکی کو تو کھڑکی توڑی ڈاکٹر احمد عبدالرزاق نے عصیرت النبویہ میں لکھا ہے کھڑکی توڑ کے باہر آئے دیگر کتابوں میں بھی ہے یہ روایت باہر آئے نا جب تو حضرت مولا علی شیر خدا فرماتے ہیں ہم نے نا حدیبیہ کی شرائط لکھ لی تھی ان شرائط میں ایک شرط یہ تھی کہ مکے سے جو شخص آئے گا حضور ساتھ نہیں لے جائیں گے اور وہاں بھی جائے گا تو پناہ نہیں دیں گے اور اگر مدینے کا کو وہاں چلا گیا تو وہ واپس نہیں کریں گے اس وقت تو یہ شرط بڑی کمزور لگتی تھی پر سب سے زیادہ شرط اس فائدہ اسی شرط نے اسلام کو عطا فرمایا اس لیے کہ جو آدمی مکے سے آتا تھا اسے پتا تھا مدینے تو حضور کے پاس رہ نہیں سکتا حضور نے وعدہ کر لیا مکے واپس جا نہیں سکتے تھے وہ کسی تیسرے شہر میں جا کے بیٹھتا تھا تو سیابی جب تیسرے شہر میں بیٹھتے تھے تو سارے کا سارا شہر ہی مسلمان ہو جاتا تھا اس شرط کی برکت سے کئی کئی شہروں تک دین پھیل گیا۔ حضرت ابو جندل قید تھے ان کے والد نے بھائی نے قید کیا ہوا تھا۔ یہ کھڑکی توڑ کر کے آئے میرے دوستو جب حدیبیہ میں پہنچے تو حضرت علی کہتے ہیں جس رستے سے یہ چل کے آئے تھے کیونکہ پیروں میں زنجیریں تھیں تو جہاں سے چل کے آ رہے تھے خون بہتا آ رہا تھا۔ خون بہتا آ رہا تھا۔ فرماتے ہیں آ کے حضور کے سامنے کھڑے ہوئے تو بڑے درد سے روئے۔ بڑے درد سے. یا رسول اللہ مجھے چھوڑ کے نہ جائیے گا میرا باپ ڈنڈوں سے مارتا ہے تو مجھے بتا باپ کبھی ایسے چھوڑ کے چلا جائے اور مرشد چھوڑ کے چلا جائے تو کچھ چیز باقی رہتی ہے لیکن عشق جب سچا ہوتا ہے تو میں شروع میں کہہ چکا پھر محبوب پہ غصہ نہیں آتا پھر کوئی بات ایسی نہیں ہوتی جو دل میں رہ جائے میرے کریم رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سامنے درد سے روئے اللہ چھوڑ کے نہ جائیے گا حضور یہ دیکھیں میرا باپ مجھے ڈنڈوں سے مارتا ہے حضرت علی کہتے ہیں کہ چونکہ معاہدہ طے ہو گیا تھا ابھی دستخط نہیں ہوئے تھے ہمارا دل کر رہا تھا کہ حضور اجازت دیں تو ہم ان کافروں کے پر خچے بخیر دیں اتنا بھی کوئی ظلم کرتا ہے لیکن کہتے ہیں حضور اٹھے حضرت ابو جندل کا سر محبوب نے اپنے کندھے پہ رکھا جنابی ابو جندل بھی کھول کے روئے ایک باری میری اخیاں چوں نے اتھرو پونجے سن ہونتے چسکا پی گیا رونے دا ہر ویلے آ ہو زاری دا کہتے کھل کے روئے حضرت ابو جندل کہا حضور مجھے چھوڑ کے نہ جائیے گا جب وہ رو رہے تھے تو ابو سفیان اٹھے کہا آپ نے وعدہ کر لیا لے جا نہیں سکتے ایک سے ابھی نے کہا بھی تو دستخط نہیں ہوئے کہا نہیں پھر ہم توڑتے ہیں معاہدہ سننا بات غور کرنا عقل کہاں تک انسان کو پریشان کرتی ہے اور محبت اسے کتنا سلیقہ سکھاتی ہے کتنی اطاعت اور اتباع سکھاتی ہے نبی کریم علیہ السلام نے نا حضرت ابو جندل کو تسلی دی اور پھر حضور نے تھپکی دے کے نہ کندھے پہ فرمایا بتانا کام بڑا مشکل ہے تیرا تھوڑا سا امتحان رہ گیا ہے جناب ابو جندل کو یہ کہہ کہ حضور نے رخ انور پھیرا تو ان کے والد نے گرے سے پکڑا کھینچ کے لے گئے اور کہنے لگے ان کے ساتھ تو معاذ اللہ جانا چاہتا تھا جو تجھے لے کے نہیں گئے ان کے ساتھ جناب ابو جندل نے باپ کا ہاتھ جھٹکا اٹھ کے کھڑے ہوئے کہنے لگے زیادہ باتیں نہ کر میرا تو ایمان پہلے سے زیادہ مضبوط ہو گیا ہے کہ میرا رسول وعدوں کا پکا ہے میرا تو ایمان پہلے سے مضبوط ہو گیا اور کیا شاندار لفظ لکھے ہیں ڈاکٹر صاحب نے حضرت ابو جندل کہنے لگے اب باپ تو اس طرح کر میری یہ زنجیریں کھول دے ہاتھوں کی بھی کھول دے پیروں کی بھی کھول دے اور مجھے بتا میں نے کس کمرے میں قید ہونا ہے تو بس بتا دے کہاں قید ہونا ہے اب میں تیرا قیدی نہیں ہوں اب میں محمد عربی کے حکم کا قیدی ہوں جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نیا حکم نہیں آتا میں قید میں رہوں گا اور میں خوشی کے ساتھ رہوں گا جتنے کفار وہاں کھڑے تھے نا جتنے کھڑے تھے جتنے حضرت ابو جندل کے والد سمیت وہ کہتے ہیں ہماری توجہ باقی معاملہ سے ہٹ گئی اور جناب ابو جندل کی طرف چلی گئی یہ بھی رنگ ہوتا ہے یہ بھی وہ کیا کہا تھا میاں صاحب نے میاں صاحب فرمانے لگے کچا رنگ للاری والا جڑا چڑھ دا لیندہ ریندہ اے عشق ترے دا رنگ محمد چڑھ جائے پھر نہیں لہندا یہ پکا رنگ ہوتا ہے اپنے آپ کو سمیٹیں دین کے ساتھ خوش کرشتہ بناو گے تو لمبا نہیں چلے گا لمبا نہیں چلے گا جو بوجھ سمجھ کے نماز پڑھتے ہیں نا وہ تو زور سے اثر تک مسجد کے حجرے میں گپے لگا رہے ہوتے ہیں اثر کی اذان ہوتی ہے تو کام یاد آ جاتا ہے یہ بہت بڑی سزا ہے ساری زندگی انسان باقی سارے کام دلچسپی سے کرے اور نماز اس پر بوجھ رہے تو اسے توبہ کرنی چاہیے کہ کہاں کوئی ایسی کوتا ہی ہے جس کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہے میرے بھائی جب محبت ہوتی ہے پھر سجدے بھی طویل ہوتے ہیں جب محبت ہوتی ہے پھر قرآن پاک کی تلاوت کی بھی کثرت ہوتی ہے جب محبت ہوتی ہے سارے کام آسان ہو جاتے ہیں حضور سے محبت کریں وہ کیسے پیدا ہوگی درود و سلام زیادہ پڑا کریں حضور کی نعتیں زیادہ سنا کریں اور نعت کے لیے محفل ضروری نہیں ہوتی اب تو ٹیپ ریکارڈر پہ بھی نعت مل جاتی ہے رات کو کوشش کریں نعت سن کے سویا کریں نعت سن کے مجھے ایک سنگی نے کہا ایک دفعہ کہ محبت رسول بچوں میں پیدا کرنی ہو تو کیا طریقہ ہے تو میں نے کہا میں نے تو ایک بزرگ کو دیکھا ہے میرا خیال ہے اس طرح محبت پیدا ہو ہی جاتی ہے ایک ہے میں تقریر کر رہا ہوں محبت رسول پہ تو یہ تو کئی دفعہ رٹے رٹائے جملے بھی ہو سکتے ہیں ایک ہے میرے بچوں میں جب محبت رسول پیدا ہوگی تو وہ میرا عمل دیکھیں گے اس سے محبت کریں گے ایک بزرگ گھر میں لیٹے ہیں اچانک رونے لگے بیوی جاگی بچوں کو جگایا پتہ کرو بچے کہنے لگے اماں آپ پوچھیں پوچھ کے باہر آئی کمرے سے اماں ابا کو کیا ہے کہ تمہارے والی بات نہیں اتنا زور زور سے کیوں رو رہے ہیں کوئی حکیم طبیب کا معاملہ ہے ڈاکٹر کا تو بلاتے ہیں کہ بیٹا تمہارے والی بات کاما بتائیں تو صحیح ماجرہ کیا ہے کہا بیٹا کچھ بھی نہیں تمہارے ابا کو مدینہ یاد آتا ہے رسول اللہ کا شہر یاد آتا ہے اس درد سے رو رہے ہیں بتاؤ بچوں میں محبت رسول پیدا ہوگی کہ نہیں ہوگی وہ تڑپ آئے گی کہ نہیں آئے گی وہ سمجھیں گے نا اس بات کو کہ یہ بھی ایک دکھ ہے یہ بھی ایک تکلیف ہے لیکن اگر ابا صرف اسی لیے روئے کہ دس لاکھ ڈوب گیا ہے صرف اسی لیے روئے کہ وہ سامنے والا پلاٹ نہیں مل رہا تو پھر بچوں میں محبت نہیں پیدا ہوتی لالچ ہی پیدا ہوتا ہے عمل ہمارا کردار کچھ تو آنسو, آنسو ایسے ہوں جو ہم نے نبی پاک کے لیے سنبھال کے رکھے جو مدینہ شریف جا کے بہانے ہوں محفوظ کر کے رکھے ہوں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اللہ ہمیں اپنے محبوب کی سچی غلامی عطا فرمائے غلامی میں زندہ رکھے غلامی میں موت عطا فرمائے آمین آخر دعوان الحمدلہ.